হয় তোমার ময়লা হয় گزرے ہیں جو ان کے اور آج ان کو اس لیے بس ان ساتھ ہوں جو ان کا سمجھ ہو رہا ہے اس کو میں دیکھ کے اتنا خوش ہوں کہ جب میں نے یونیورسٹی کے بارے میں جانا انہیں ان کا پورا ایک مجھے سمجھ میں آیا کہ کتنی اچھی سوچ سے اور اب دور بڑا ہو کے یونیورسٹی بن گیا ہے اے آئی کو خاص طور سے توجہ اس پہ دیا جا رہا ہے اس کا پورا خیال رکھا جا رہا ہے یہ تو ایک بہت بڑی چیز ہے آج پورے ورلڈ میں اے آئی کا ہر جگہ پہ استعمال ہو رہا ہے اور کہاں کہاں اور ہو جائے گا یہ بھی ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا ہوں مطلب شاید ایکسپرٹس کو سمجھ آ گیا خود ایک عام آدمی اس کو وہی سمجھانے کے لیے ابھی لوگوں تک پہنچانے کے لیے لوگوں کو اس کے لیے ریکارڈ کرنے کے لیے لوگوں کو سمجھداری سے تیار کرنے کے لیے ان دو اینٹیز کا ملن ہوا ہے میں تو صرف ان کے وائس میں ہوں کیونکہ میرا سامان مجھے سے اتنا اچھا رہا ہے اور میں ان کے وشواس کرتا ہوں اور اب بہت کچھ سیکھنے کو جانے سماج میں ایک بات کا بہت دھیان دیا جاتا ہے کہ جو اگلی پیڑھی تیار کر سکتی ہے جس طریقے سے اچھی جگہ میں ایک یونیورسٹی کو بنا کے اس کے تھرو کیا سمجھا جا رہا ہے اوور آل جو بس چلتا وقت ہوتا تو میں خود میں بھی وہاں پہ ایک ودیارتھی وہاں رہتا اور سیکھتا بٹ چلی گئی بات کی سر میں نہیں تھینک یو امت پر پنجاب کے سر بہت سارے ایسے ٹیلنٹ ہیں جو ولیج میں کپور میں بہت سارے جو یوتھ کو ہم دیکھتے بھی ہیں جو وائرل ہوتے ہیں جو در جاتے ہیں ساؤنڈ آئیڈیاز میں کچھ ایسا کیسے پروموٹ کریں گے ضرور اس کے بعد آگے سوچا جا سکتا ہے یہ تو ابھی ابتدا شروعات اس سمے ہم ایک پہلا اسٹیپ دے سکتے ہیں آگے چل کے جب جب ہمیں نئے نئے آئیڈیاز آئیں گے جس طریقے سے ہم اس کو الگ آگے کے لیول پہ لے کر جائیں ضرور اس بارے میں سوچا جا سکتا ہے ضرور سوچا جائے گا تھینک یو سر